तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। Get him out of here! Get out! पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान का जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। आज साल 2020 का आखिरी दिन है। एक बहुत मुश्किल, बहुत टफ साल रहा, ना सिर्फ हर फर्द के लिए दुनिया भर में, ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए बहुत से मुख्तलिफ आस्पेक्ट्स में ये एक मुश्किल तरीन साल रहा। ख़ास तौर पे कोरोना वायरस की वबा ने पूरी दुनिया को साल 2020 में अपनी लपेट में ले लिया। कई लाखों जानें इसमें जाँ बहक हो गईं। बहुत से लोगों को इसमें अपने ज़ाती नुकसानात भी उठाने पड़े। बहुत से लोगों को मुआशरती लेवल पे नुकसानात उठाने पड़े। बहुत से लोगों को मुल्कों के लेवल पे नुकसानात उठाने पड़े। तो एक बहुत टफ साल है जिसका आज आखिरी दिन है और आखिरी चंद घंटे इसके बाकी रह गए हैं। जबकि ये प्रोग्राम आप देख रहे होंगे तो आखिरी 2 घंटे इसके बाकी रह जाएंगे। और इसी साल की वजह से पूरी दुनिया में लोगों की ज़िंदगियाँ मुतासिर होकर रह गईं। जो आम जिंदगी की रूटीन है वो बिल्कुल यकसर बदल के रहेगी। यही वजह है कि हमेशा की तरह इस साल के इख्तिताम पे दुनिया भर में कहीं पर भी उस तरह सेलिब्रेशन नहीं हो रही जैसा रिवायती तौर पे रहा करती थी। और यही वजह है कि पूरी दुनिया के लोग, पूरी दुनिया में बसने वाले अरबों खरबों लोगों में से हर एक बंदा तवक्को कर रहा है कि 2020 अच्छे तरीके से ख़त्म हो जाए और 2021 एक नए साल का खुश आइंद आगाज हो, जो कि हर फर्द के लिए और पूरी दुनिया के लिए एक अच्छा साल साबित हो। क्या 2021 दुनिया के लिए अच्छा साल साबित होगा? इस पे आज हम बात करेंगे और इस पे ख़ास तौर पे आज हमने बड़े स्पेशल लोगों को दावत दी है जो कि हमें सितारों की चाल की मदद से बताएंगे और वाज़े करेंगे अपने इल्म के लिहाज से कि 2021 दुनिया भर के लिए किस तरह रहेगा। ख़ास तौर पे कोरोना की वबा क्या 2021 में ख़त्म हो जाएगी या मज़ीद खुदा न खास्ता टफ सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है लोगों को, दुनिया भर के लोगों को 2021 में भी। और ख़ास तौर पे सवाल करेंगे पाकिस्तान की सिचुएशन के हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान में एक तो वायरस की सिचुएशन है, तबाही मचाई हुई है, लेकिन उसके अलावा गवर्नमेंट वर्सेस अपोजिशन अगले साल से एक नया जो है एक नया मैदान लगने जा रहा है। तो कौन जीतेगा? हुकूमत जीतेगी, अपोजिशन जीतेगी, इमरान खान टर्म पूरी कर पाएंगे, नहीं? बहुत से अहम सवालात हैं। तो मैं प्रोग्राम के फ्लो को ओपन करती हूँ डिबेट के लिए। मेरे पास बड़े अच्छे, बड़े दिलचस्प गेस्ट, बड़े ज़बरदस्त गेस्ट आज मौजूद हैं। मोहम्मद अली संजानी साहब मुझे जहां इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, मशहूर मारूफ माहिर इल्म नुजूम है। सामिया खान साहिबा, आप इनको जानते हैं, देखते रहते हैं, माहिर इल्मुल आदाद हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, बताती रहती हैं कि सूरत हाल सितारों की चाल के हवाले से कैसी रहेगी। लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रही हैं हमें शर्मीन महमूद साहिबा, एस्ट्रोलॉजर हैं, मशहूर मारूफ, और आप इनको भी देखते और सुनते रहते हैं। और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं AS चौधरी अल मारूफ मामू, मशहूर मारूफ पाकिस्तान के एस्ट्रोलॉजर हैं। संजानी साहब, आगाज़ में आपसे करूँगी, कैसा रहेगा 2021 ख़ास तौर पे इमरान खान के लिए? सबसे पहले खान साहब अपनी हुकूमत पूरी कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। 2021 का साल खान साहब के लिए अगर मैं देखूं, इसमें गरीदा सबसे पहले तो आपका शुक्रिया इस शो में मदऊ करने के लिए। खान साहब ने एक तो जिस टाइम ओथ उठाया था वो टाइम उनका इतना अच्छा नहीं था, और उनका अगर इनफरादी जायचे पे जब हम नज़र डालते हैं, उनका असेंडेंट जो कि लिब्रा है, और लिब्रा वाले जो अफराद होते हैं उनके क़ुव्वत असाब, उनकी बॉडी पर्सनालिटी और फ़ैसला करने की जो क़ुव्वत है, उनके अंदर कोई दरमियाना रास्ता नहीं होता। उन्होंने या तो फ़ैसला करना होता है या नहीं करना होता। 2021 का साल खान साहब के लिए अप्रैल तक तो मुश्किलात का अरसा है, अच्छा, लेकिन अप्रैल के बाद जाके कुछ थोड़ा सा उनको रिलीफ मिलेगा। और एक बड़ी अच्छी चीज़ उनके जायचे में मैंने देखी है जो कि 2021 के एंड में होगा। दिसंबर में इनके जायचे में वीनस की दशा स्टार्ट हो रही है, दिसंबर 2021 में। दिसंबर 2021 में। और वीनस चूँकि इनका लॉर्ड प्लैनेट है,
تو اس کے بعد خان صاحب کا جو انداز ہے وہ زیادہ جارحانہ ہو جائے گا. اچھا, زیادہ قوت اس سے بھی زیادہ جارحانہ جو ابھی ہے ہو جائے گا. یہ تو ابھی کچھ بھی نہیں ہے جو آپ نے, یہ بھی کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں ہے. اچھا, جارحانہ کس کے لیے, عوام کے لیے یا اپوزیشن کے لیے؟ اپوزیشن کے لیے, کیونکہ دیکھیں 2021 کا جو سال ہے نا, اسی سے میں بات کو جوڑتا ہوں. 2021 کا سال چونکہ یہ مرکری ایئر ہے, عطارد کا سال ہے, اور عطارد بیسیکلی اس کا تعلق ہوتا ہے کمیونیکیشن سے. ٹھیک ہے, اس کا تعلق ہوتا ہے عوام سے رابطے سے, گفتگو کرنے سے, بولنے سے, نئی ٹیکنالوجی, نئی چیزیں, نئے فیصلے. اور 2021 کے سال کے اندر جو میں دیکھ رہا ہوں کہ خان صاحب اور پاکستان, ان دونوں کے لیے 2021 کا سال ایک طرح کا ٹرننگ پوائنٹ سال ہے کہ پاکستان, یعنی کہ یا آر یا پار, آر یا پار والی سچویشن اور بہتری والی. اوکے, بہتری والی, مطلب نیگیٹو آپ والی. عمران خان کو بطور وزیر اعظم سسٹین کرتا ہوا دیکھ رہے ہیں 2021 فی الحال مشکلات ہیں, لیکن ابھی ادھر ہی ہیں. اپریل گزار گئے تو اس کے بعد پھر لمبا عرصہ خان صاحب رہیں گے. پھر آگے سپتمبر, اکتوبر, نومبر, اس کے اندر جوپیٹر دوبارہ سے ڈیبلیٹیٹ ہوگا, خراب ہوگا. تو یہ 3 مہینے تھوڑے سے ٹف ہوں گے. جیسی دسمبر آئے گا تو اس کے بعد حالات کافی نارمل ہو جائیں گے. مطلب دسمبر 2021 تک خان صاحب سسٹین کر گئے تو اس کے بعد پھر ان کے لمبے چانسز ہیں, طویل چانسز ہیں, طویل چانسز. وہ کتنے طویل چانسز ہیں, اس ٹرم تک کے طویل یا آگے تک کے طویل؟ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگلی جو ٹرم ہے وہ بھی اگر یہ 2021 کا سال نکال جاتے ہیں, چونکہ ان کا اوتھ کا ٹائم خراب تو ہے, مشکلات ان کو رہیں گی, لیکن اس کے بعد 2022 سے جو ان کا دور سٹارٹ ہو رہا ہے, اور ایون پاکستان کے ذائچے کے اندر بھی زحل کا دور شروع ہونے جا رہا ہے 2021 کے اندر ہی اختتام میں. تو دونوں کے لیے, ملک اور ملک کا سربراہ, ان دونوں کے لیے آپس میں جو ان کی یونٹی ہے وہ پھر کم از کم 5 سے زیادہ عرصہ دکھائی دیتی ہے کہ زیادہ عرصہ یہ نکال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سامیہ خان صاحبہ آپ کی طرف میں آؤں گی, آپ کیا دیکھ رہی ہیں 2021 عمران خان کے لیے کیسا رہے گا؟ وزیر اعظم رہیں گے عمران خان 2021 میں؟ ارے ہم تو چاہتے ہیں وہ تا زندگی حکومت کریں, لیکن ہم کون, یہ آپ چاہتی ہوں گی یا آپ پبلک کی ریپرزنٹیشن کر رہی ہیں؟ پبلک سے پوچھیں تو وہ کچھ اور کہیں گے. آواز بول رہی ہوں, مطلب سچی بات ہے, پہلے ڈسکلیمر دے دینا چاہیے پیش گوئیوں سے پہلے غریدہ جی کہ میرا کسی سیاسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہمیں سوال ہی حکومتوں کے بارے میں کیا جاتا ہے, اور پی ٹی آئی ذرا تنقید برداشت کرنے میں کمزور دل واقعہ ہوئی ہے, تو ذرا ڈرتے ہوئے بات کرنی پڑتی ہے ناقدین کے سامنے. غریدہ جی, انوائٹ کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. محمد علی صاحب ماشاءاللہ, میں ان کے علم کو ہمیشہ سراہتی ہوں کہ اپنے والد کے نقش قدم کو ان کا نام روشن کر رہے ہیں. تھوڑا سا میرا پتہ نہیں کیوں اختلاف ہے, مجھے سم ہاؤ 5 سال کبھی بھی پورے نظر نہیں آتے. میں غلط بھی ہو سکتی ہوں, علم ہے یہ, کیونکہ 19 اور 20 کانٹوں کا سفر تو تھا خان صاحب کے لیے, اور 3 ایسے دور آئے ہوں گے جب خان صاحب کو لگا ہوگا کہ بند گلی میں کھڑا ہوں. لیکن ابھی یہ جو 2021 میں ہم انٹر ہو رہے ہیں, اور جو کنجکشن ہوا ہے سن کا اور جوپیٹر کا 21 دسمبر 2020 کو, یہاں سے مجھے وہ تبدیلی نظر آتی ہے. یہ وہ تبدیلی نہیں ہے جس کا حکمرانوں نے وعدہ کیا تھا. غریدہ جی, یہ وہ تبدیلی ہے جو اوپر سے قدرت کرنے جا رہی ہے, کیونکہ جب آپ, یہ ملک اللہ کے نام پہ بنا ہے, اس کا نمبر 7 ہے, اس ملک کو سچی مجھے ایسے لگتا ہے کوئی غیبی طاقتیں ہی چلا رہی ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے اس ملک میں یکسر تبدیلی مجھے سمجھ میں آتی ہے, جیسے کوئی نظام بدلا جائے, صدارتی نظام, پارلیمانی ہو, صدارتی ہوگا, یعنی کہ آپ کو آل ٹوگیدر, آپ کا علم جو ہے وہ آپ کو آل ٹوگیدر ایک ڈفرینٹ منظرنامہ دکھا رہا ہے. زنجانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ سال ٹف ہے, لیکن گزار گئے خان صاحب تو پھر آگے لمبا عرصہ. یہ والا سال لیکن سال ہے, وائزلی بہت پتے چلنے پڑیں گے, ڈلیور کرنا پڑے گا. یہ والا سال معافی نہیں دے گا. یہ تو بڑی مشکل بات کر دی آپ نے, گورنمنٹ کے لیے ڈلیور کرنا پڑے گا, یہ تو سب سے مشکل بات. نیشنل گورنمنٹ بنے یا کوئی نیا ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ بنے, مجھے نہیں پتا, لیکن جو تبدیلی, کیونکہ یہ غیب کا علم نہیں ہے غریدہ جی, یہ ایک اندازے ہیں. میرا پڑھنے کا اندازہ غلط بھی ہو سکتا ہے, لیکن مجھے اس ملک میں آنے والے وقتوں میں یکسر تبدیلی نظر آتی ہے. یعنی کہ آپ کو 2021 میں عمران خان وزیر اعظم نظر نہیں آتے؟ دیکھیں, یہ میں یوں ایسے بلنٹلی کہہ بھی نہیں سکتی. میں نے کہا نا, مجھے ایک میجر تبدیلی نظر آتی ہے, نظام کی ہی تبدیلی نظر آتی ہے.
اچھا، آپ کو ایک بڑی تبدیلی نظر آ رہی ہے. شرمین صاحب، اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو آپ بتائیے کہ آپ کا علم، آپ کی نظر کیا کہتی ہے 2021 وزیر اعظم عمران خان کے لیے کیسا رہے گا؟ وزیر اعظم رہیں گے کہ نہیں رہیں گے؟ ہاں جی، سب سے پہلے تو لوگوں کے لیے بہت دعائیں کہ ہم نے وی مینج ٹو سروائیو 2020. یہ جو 2020 ٹوین ایئر تھا، یہ بڑا خطرناک تھا ہیومینٹی کے لیے. باقی نیچر تو کام کرتا رہا جیسے کرتا رہا، بلکہ اس کو انسانوں نے فائدہ ہی کر دیا اندر گھس کے. تو یہ عمران خان کا بیسیکلی پرابلم ہے کہ وہ اگریسو کھیلتے ہیں یا کیا کھیلتے ہیں، مگر ابھی وہ اپنا کوئی کھیل کھیل ہی نہیں رہے. عمران خان کا فرسٹ انسٹنکٹ ان کا ماسٹر ہے، انہوں نے آج تک یوز ہی نہیں کیا جب سے گورنمنٹ آئی ہے. اگر انہوں نے فرسٹ انسٹنکٹ کو یوز کیا تو وہ سروائیو کریں گے، اور اگر وہ لوگوں کو ادھر ادھر دیکھیں گے تو یہ ان کے لیے تو یہ بہت خراب. اٹس اے کیس آف ٹو مینی کوکس ان دا کچن. میں انہیں نہیں دیکھ رہی. اب یہ سیاست میں ان کا بڑا کام خراب ہونا ہے. ان کو اپنا فرسٹ انسٹنکٹ فالو کرنا پڑے گا. مگر پاکستان کے لیے سال بہت اچھا ہے. اچھا، خان صاحب کے لیے آپ کو 2021 برا لگ رہا ہے، رائٹ؟ شمین صاحب، مہنگائی کم ہوتی دیکھ رہی ہیں آپ 2021 میں؟ کچھ عوام کے لیے ریلیف کی بات کر مجھے سی پیک، ہاں جی، سی پیک بہت آگے جاتا نظر آ رہا ہے اور مہنگائی بہتر ہو جائے گی. مگر عمران خان کو اپنا کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. اوکے، کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا، آگے بڑھیں. کوئی بھی نالج یوز نہ کریں، بس اپنا دماغ استعمال کریں اور فرسٹ انسٹنکٹ کو فالو کریں. اوکے، اور ایک اچھی ٹیم بنائیں. آئی ہوپ کہ آپ کی تجویز، آپ کا یہ مشورہ وزیر اعظم صاحب ضرور سنیں گے اور اپنی انسٹنکٹ فالو کریں گے اگر انہیں اپنی ٹرم مضبوط کروانی ہے تو. جانی صاحب، 2021 میں مہنگائی کچھ کم ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی، 2021 کو پہلے تھوڑا سا سمجھنا بہت ضروری ہے. آپ کو کچھ عرصہ قبل آپ ہی کے شو میں جب یہ کرونا کی ویو بہت زیادہ تھی، 2019 کے اختتام میں 7 سیاروں کا ایک عظیم اجتماع ہوا تھا پاکستان کے ذائچے کے 8ویں گھر میں. 2021 میں 11 فروری کو دوبارہ سے 7 سیارے اکٹھے ہو رہے ہیں پاکستان کے ذائچے کے 9ویں گھر کے اندر. اور 2021 کا جو سال ہے، آپ چونکہ لاسٹ ٹائم جب سیارے اکٹھے ہوئے تھے، چونکہ اثرات پوری دنیا پہ ہوتے ہیں اور سب نے دیکھا کہ حالات اس طرح کے نظر آ رہے تھے کہ ہم لوگوں کو لگ رہا تھا، تمام اسٹرالوجر کو، شاید کوئی جنگ ہونے لگی ہے. اچھا، جنگ تو ہوئی نہیں، لیکن تمام شرائط پوری ہو گئیں کہ پوری دنیا ایک طرح سے بند ہو گئی. پھر اس کے بعد مہنگائی کا جو جن بوتل سے نکلا وہ بھی تک بے قابو ہے. اور خاص طور پہ پاکستان کے لیے 2021 کا سال مہنگائی کے حوالے سے کوئی اتنا کو بہتر سال نہیں ہے کہ اگر میں یہ کہوں کہ مہنگائی کا گراف کم ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے. لیکن ایک اچھی چیز ہوگی کہ مہنگائی کا جو گراف اوپر جا رہا ہے یہ 2021 کے اندر سسٹین رہے گا، یہ لیول رہے گا، بیلنس رہے گا، جس سے لوگ ذرا تھوڑے سے عادی ہو جائیں گے کہ اب مہنگائی نہیں ہو رہی، چیزیں برابر ہیں. سامیہ خان صاحبہ، آپ کے پاس آؤں گی ریلیف کے حوالے سے. زنجانی صاحب نے تو کہہ دیا کہ ریلیف کو خاص نہیں ہوگا، لیکن کم از کم لوگ عادی ہو جائیں گے، اتنی مہنگائی سسٹین ہو جائے گی. آپ ایگری کریں گی؟ آپ کا علم کیا کہتا ہے؟ یہاں پہ میں یہ کہوں گی کہ میں یہ تو نہیں کہوں گی کہ چینی 100 روپے سے 50 روپے ہونے جا رہی ہے، یہ تو نہیں ہونے جا رہا. لیکن جو ہے، جو ظلم کرنا تھا کر دیا گیا ہمارے اوپر. لیکن کہتے ہیں نا، اوپر ایک قدرت، ایک نظام اور بھی ہے، وہیں سے ریلیف کی خبر آ سکتی ہے اگر اہل زمین ظالم ہو جائیں. تو ہونے کیا جا رہا ہے، جو مجھے سمجھ میں آ رہا ہے ایک میرے محدود اور ناقص علم کے اندر، کہ پاکستان کے کچھ نئے الائنسز بنیں گے، نئے اتحادی بنیں گے پاکستان کے، جو کہ پاکستان کی اس خطے میں اتنی اہمیت ہونے جا رہی ہے. جو کہ آپ نے دیکھا ہے کہ انڈین جوتش بیٹھ کے پروگرام کر رہے ہیں. پاکستان کے ٹوٹے ہونے کا وقت آ گیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے منہ میں خاک ڈالے. پاکستان کو اگر خطرہ تھا تو 21 دسمبر 2020 تک خطرہ تھا. الحمدللہ اب جو ہمارے لیے سپنا دیکھ رہے ہیں وہ اس گڑھے میں خود گرنے والے ہیں. تو اس ملک کے جو نئے اتحادی بنیں گے پاکستان میں، کہتے ہیں نا جیسے لاڈلا بچہ بن جاتا ہے، پاکستان کی اہمیت بہت زیادہ ہونے والی ہے کہ ساری سپر پاورز کو اس ملک کی ضرورت پڑے گی، جس کے نتیجے میں یہاں بیرونی سرمایہ کاری آئے گی. میں یہ نہیں کہوں گی زمین میں خزانے اگل دینے ہیں اور تیل کی دھاریں بہ جانی، یہ میں کچھ نہیں کہہ رہی. جو پچھلے سال سے میں سن رہی ہوں پیش گوئیاں، مجھے ایسا کچھ نہیں نظر آتا. مجھے بیرونی سرمایہ کاری آتی ہوئی نظر آتی ہے، جس سے ملک میں روزگار کے وسائل بڑھیں گے،
جس سے ہماری معیشت ایٹ لیسٹ سنبھلنا شروع یعنی کہ آپ کو کہیں نہ کہیں عوام کو ریلیف ملتا ہوا نظر آتا ہے، الحمدللہ دوسرے سیکٹرز میں نظر آتا ہے، لیکن آپ کو کم از کم ریلیف آپ یقین کریں 2019 اور 20 مجھے ایسے لگتا تھا کہ پاکستان کھڑا رہنے کے قابل ہو جائے. اب مجھے امید ہے کہ میرا ملک الحمدللہ، میں بھی پیٹریوٹک ہوں، مجھے تکلیف ہوتی تھی جب میں بری پیش گوئیاں کرنی پڑتی تھی، میں خود بھی فمبل کرتی تھی کہ میری زبان اٹکنے لگتی تھی کہ لوگ مجھے منحوس سمجھیں گے. لیکن اس باری میرا دل کہتا ہے، میرا علم بتاتا ہے کہ اس ملک میں بیرونی سرمایہ کاری کے آنے سے روزگار کے وسائل بڑھیں گے، جس سے میرے عوام کے مسائل کم ہوں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، چلیں آپ نے اچھی خبر سنا دی ہے. زنجانی صاحب کچھ اچھی خبریں آپ نے بھی سنانی ہیں، اور شمین صاحبہ سے بھی سننی چاہوں گی میں، کیونکہ آج سال کا آخری دن ہے تو لوگ ذرا کچھ اچھی باتیں جو ہے وہ مزید سننا چاہتے ہیں. تو اچھی خبر سب سے زیادہ اس کے علاوہ کیا ہو سکتی ہے کہ ہمیں یہ سننے کو مل جائے کہ 2021 میں کرونا وائرس کا خاتمہ یا اس میں مزید کمی آ سکتی ہے؟ اس حوالے سے سوال کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج 2020 کا آخری دن ہے. 2021 کیسا رہے گا؟ ستاروں کی چال کیا کہتی ہے؟ ماہرین علم نجوم، علم الاعداد، علم فلکیات کیا کہتے ہیں؟ میرے ساتھ محمد علی زنجانی صاحب موجود ہیں، سامیہ خان صاحبہ موجود ہیں، شرمین محمود صاحب موجود ہیں. شرمین صاحبہ، 2021 کرونا وائرس کا کچھ خاتمہ یا اس میں کوئی اچھی کمی آ سکتی ہے؟ ہاں جی، یہ ہو جائے گا، اس کا کام کافی بہتر ہو جائے گا. کرونا سے کیونکہ ویکسین آ گئی ہے، وہ 60% لوگوں کو اگر لگا دیں گے تو اس سے بہتر ہوگا. مگر ہمیں کرونا سنڈروم سے باہر نکلنا ہے. ہاں وہ مطلب کرونا سنڈروم جو ہے وہ بہت سالوں تک رہے گا، کیونکہ اس نے ہیومن سائیکالوجی کا کام کافی خراب کیا ہے. اس کی وجہ سے ہم لوگ اور گورنمنٹس بھی وہ اگریسو ڈیسیجنس نہیں لیں گی. یہ جو اکنامک آپ سب کچھ کہہ رہے ہیں، مگر پاکستان میں بہتری آئے گی انشاءاللہ. پاکستان میں وائرس کے حوالے سے بہتری آئے گی. اور کب تک آپ بہتری دیکھ رہی ہیں؟ کب تک دیکھ رہی ہیں بہتری آپ؟ جون جولائی میں انشاءاللہ. اچھا، مطلب گرمیوں تک کا انتظار کیا جائے. گرمیوں میں ویسے بھی جو ہے نا وہ پاکستان میں کم ہو جاتا ہے، لاسٹ گرمیوں میں بھی کم ہو گیا تھا، کم ہو جائے گا، بلکہ لوگ کہیں گے زمین کے اندر چلا گیا. زنجانی صاحب، جی کرونا بالکل، وائرس میری بہن قابل احترام ہے، لیکن ہم سارے پاکستانی ہیں تو باتیں ایسے نکل جاتی ہیں. اس میں ایسا ہے کہ کرونا کے حوالے سے کہ مارچ تک، اس کے بعد اس میں کافی حد تک ریلیف اور کمی آنا شروع ہو جائے گی. ایک چیز میں کنٹینیو کرنا چاہوں گا، سامیہ جی نے پہلے سیگمنٹ میں جب بتا رہی تھیں کہ نیا نظام آ رہا ہے، نئی چیزیں آ رہی ہیں پاکستان کے حوالے سے، بڑی تبدیلی دیکھ رہے ہیں. 9 فروری سے لے کر 12 فروری کے درمیان ایک یوگ بننے جا رہا ہے جس کو کہتے ہیں کال سرپ یوگ. یہ اس وقت بھی بنا تھا جب پاکستان مارز وجود میں آیا تھا 1947 میں، کہ تمام سیارے راہو کیتو کے درمیان میں آ جاتے ہیں. اور اس کے بعد جب یہ دوبارہ ہوا، پھر 1965 کی جنگ ہوئی، پھر بنا 1971 کی جنگ ہوئی. اب یہ فروری میں دوبارہ، ویسے یہ بنتے رہتے ہیں، اتنے بڑے ڈراسٹک ایونٹس ہوتے ہیں، یہ بنتے ہیں، تو یہ اس کے ذریعے بنتے رہتے ہیں. فروری کے اندر یہ پھر سے کال سرب یوگ بننے جا رہا ہے. چونکہ اب نہ تو حالات 1947 والے ہیں، نہ معاملات اس طرح کے ہیں، تو اس دفعہ جو کال سرب یوگ لگے گا اس کے بعد ہوگا یہ کہ پاکستان کو ایک نیا نظام دیا جائے گا. اس کی دوسری بڑی دلیل یہ ہے علمی طور کے اوپر کہ پاکستان کے ذائچے میں اس وقت مشتری کی مہادشا چل رہی ہے اور مون کی اندردشا چل رہی ہے. مطلب دور اکبر، دور عسکر، 2 ٹائم چل رہے ہیں. مون کا تعلق جو ہے بیسیکلی پاکستان کے ذائچے کے تیسرے گھر سے ہے. ذائچے کا تیسرا گھر پاکستان کا یہ ہوتا ہے نئے فیصلوں کا گھر، نئے نظام کا گھر، ایکشن کا گھر اور عملی طور پہ اقدام کرنے کا گھر. اور یہ ٹائم رہے گا اگست تک. اگست تک اس میں کوئی شک نہیں ہے، علمی طور پہ اگر ہم اس کو دیکھیں تو پاکستان کے نظام کے اندر کوئی بڑی تبدیلی جو ہے وہ رونما ہو سکتی ہے. چاہے وہ صدارتی لحاظ سے ہو، چاہے وہ ہمارے آئین کے حوالے سے ہو، چاہے کسی نئے چہرے کے آگے پیچھے آنے جانے سے ہو. 2021 کا سال ان 2 بڑے ایونٹس کی وجہ سے، ایک کال سرب یوگ اور اس کی وجہ سے کہ نظام کے اندر تبدیلی جو ہے وہ ڈیفینیٹلی نظر آ رہی ہے. یہ آپ بہت امپورٹنٹ باتیں بول رہے ہیں، کیونکہ فروری ہی وہی مہینہ ہے اور وہی تاریخیں ہیں تقریباً، مطلب وہی ٹائم لائن ہے کہ جس میں اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ ہم نے لانگ مارچ کرنا ہے، ہم نے اسلام آباد آ کے دھرنا دے رہا ہے، پھر سینٹ کے انتخابات بھی ہونے ہیں. تو وہ جو آپ کہہ رہے تھے کہ یا آر یا پار، یعنی کہ یا اپوزیشن کی طرف چیزیں جا سکتی ہیں یا پھر خان صاحب کی طرف فیور میں جا سکتی ہیں چیزیں.
कुछ भी हो ऐसे ही है। सकता है देखिए, एक बड़े इवेंट के ऑपोजिशन नतीजे में। वाले अगर किसी माहिर इल्म नजूम से या एस्ट्रोलॉजर से पूछ लेते तो इनको हमेशा ये कहा जाता कि अगर आपने तहरीक चलानी है तो आप अप्रैल के बाद चलाते, 2021 अच्छा। अप्रैल के बाद। अच्छा ये वो टाइम था जिसमें खान साहब के जो सितारे हैं वो अपोजिशन उन पे थोड़ी सी हावी हो सकती थी, लेकिन अभी लेकिन इल्मी अब तौर आपने के दे दिया ऊपर ना मशवरा, आपने अब- ये मुफ्त का मशवरा दे दिया ऑपोजिशन को। सुन लें ऑपोजिशन वालों, मुफ्त का मशवरा, अप्रैल के बाद तहरीक। अच्छा, गवर्नमेंट भी इंटरेस्टिंगली यही कह रही है कि जी अप्रैल के बाद तहरीक चलाएं। ऐसी चूंकि देखें इस वक्त बड़ा एक इम्पोर्टेंट सियारा जिसको हम जुपिटर कहते हैं, मुश्तरी, वो इस वक्त डिबिलिटेशन के अंदर चल रहा है, यानी हबूत का है, ख़राब पोजीशन में चल रहा है। और जुपिटर का ताल्लुक होता है खैर बरकत से, जुपिटर का ताल्लुक होता है एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत इल्म बांटने से। तो अभी इल्म तो बांटा नहीं जा रहा, अभी हो ये रहा है कि उसकी खराबी की वजह से कि जो अंदर का गुबार है, या जो अब आप देखें ना, किसी को अगर आपने बुरा कहना है अब आप ओपनली कह देते हैं कि लोग हिचकिचा नहीं रहे, लेकिन आफ्टर अप्रैल ये चीज़ें फिल्टर होंगी, ये चीज़ें बेहतर होंगी। और एक अच्छी बात मैं बता दूं, हमारे जितने पॉलिटिशियन हैं ये सारे के सारे मुझे बाइखलाक भी होते हुए नजर आ रहे 2021 में। ये मैं आपको बता दूं। आपने बहुत अच्छी बात कर दी। कौन कौन आपको बाइखलाक होता हुआ नजर आ रहा है? ये जो निज़ाम की तब्दीली है ना, इस निज़ाम की तब्दीली के अंदर ही कोई ऐसी चीज़ ऐड होगी जिसकी वजह से सारे बाउंड हो जाएंगे कि हमने अपनी पॉलिसीज़ के या अपने जो भी असूल हैं उनसे बाहर नहीं निकला। काफ़ी हद तक मैं ये देख रहा हूँ कि इसमें गर्मा गर्मी उस अंदाज में बाइखलाक हो जाएंगे, तहजीब के दायरे में आ जाएंगे। ये तो आप सीधी सीधी पीटीआई गवर्नमेंट गिरने के खबरें सुना रहे हैं। मैंने तो पीटीआई गवर्नमेंट के आपने कहा कि सियासतदान बाइखलाक हो जाएंगे, तहजीब के दायरे में हो जाएंगे। अगर आप किसी भी इंस्टीट्यूशन को कोई लॉ देते हैं और उसके ऊपर आप अमल करते हैं, उसको फॉलो करते हैं, तो चीज़ें हमेशा कंट्रोल में रहती हैं, जो कि माजरत के साथ माजी में सियासत के अंदर नहीं हुआ। लेकिन अब ये होगा, अब ये होगा कि अपोजिशन एंड गवर्नमेंट दोनों अपने अपने दायरे में रहते हुए कुछ ऐसा लाएअमल इख्तियार करेंगी कि चीज़ें आगे चलें। अब पाकिस्तान का जायचा देखें, 60 साल के बाद एक इंसान भी रिटायर हो जाता है। पाकिस्तान तो अब 73 साल 74 साल का हो गया है। अब नया कानून लॉन्च होगा जिसमें एटलीस्ट जो गवर्नमेंट होगी वो अपने 5 साल पूरे ज़रूर किया करेगी। उस तरफ चीज़ें जा रही हैं। ठीक है, सामिया खान साहिबा, आप क्या कहेंगी? कोरोना वायरस की वबा कैसे नजर आ रही है आपको अगले साल में? सबसे पहले तो ये कि गरीदा जी, वन बाय वन मैं भी जैसे अपने सवाल कर रही थी। देखिए, कोरोना जब प्रिडिक्ट किया गया था तो 26 दिसंबर 2019 को इसी तरह 7 सितारे एक ही घर में इकट्ठे थे और सूरज वो ग्रहण भी लगा था, उस वक्त में मुकम्मल ग्रहण लगा था, जिसकी वजह से जो तकलीफ नजर आती थी उसका नाम पेंडेमिक निकला। अच्छा, अब फिर इसी तरह सितारे इज्तिमा करने जा रहे हैं, जो कि आपको भी डेट अभी अली ने बताई है। वो डेट जो है ये 9 फरवरी से गैलेक्सी जो है 11 फरवरी को इकट्ठे होते हैं और ये फिर आहिस्ता आहिस्ता 19 और 22 फरवरी से डिस्पर्स होते हैं। लेकिन जो अपना काम करना होगा वो ये करके चले जाएंगे। मैं बहुत टेक्निकल बातों में अवाम को तो नहीं उलझाना चाहती, लेकिन एक तो बात तब्दीली तयशुदा सी बात है। दूसरी बात, 14 मई के बाद से कुछ ऐसे वाकयात होंगे जिसके नतीजे में, जैसे अभी हमारा अवाम आप बातें सुनती है कि हमारा इदारों पे से एतमाद शेकी हुआ है, ऐसे वाकयात होंगे कि हमारा अपने इदारों पे एतमाद बढ़ना शुरू होगा। हो सकता है नए लॉज आए, नई चीजें जो है इम्प्लीमेंट की जाएं, हमारी जुडिशरी, हमारी नैब ब्यूरोक्रेसी, जो भी चीजें हैं, और हमारा PIA का इदारा, तो इन इदारों पे हमारा वो एतमाद बहाल होना शुरू होगा। तो ये वाले जो 2.5 साल हैं शुरू हो चुके हैं, वो 21 दिसंबर 2020 से 2021, 2022, 2023 ऐसे होगा। ऊपर तो इस टीचर का नाम सेट्रन है, जोहल है और मुश्तरी मिलके कर रहे हैं। नीचे उसका सेहरा किसके सर सजेगा ये मुझे अभी नहीं पता, लेकिन जो ऐसी कुछ चीजें होंगी जो इंशाल्लाह ऐसे वाकयात पाकिस्तान को एक सेफ जोन में इस्तेहकाम में लेके जा रहे हैं गरीदा जी, कि आपको अपने पाकिस्तानी होने पे और ग्रीन पासपोर्ट होल्डर होने पे कॉम्प्लेक्स खत्म हो जाएगा। वो जो हम ब्लैक लिस्ट होने जा रहे थे उसका खतरा हम पे से चलेगा और हमारा अब सफर वो शुरू होगा जिसके लिए असल में ये मुल्क बना था। अब उसका सेहरा इनमें से किसके सर सजना है और वो नहीं पता। अली ने बात की, एक और बात मैं कह दूं,
اس بات کو میں 100% سیکنڈ کر رہی ہوں. ہاں. پہلی بار اتنے سالوں کے بعد ملک میں صاف ستھری سیاست کی بگننگ ہوگی. تو یہ بات میں بھی اس کو انڈورس کرتی ہوں کہ ایک صاف ستھری پالیٹکس کا آغاز ہوگا. یعنی کہ آپ دونوں پی ٹی آئی گورنمنٹ کے جانے کی خبر سنا رہے ہیں. چھانٹی ہو جائے گی, اسکروٹنی ہو جائے گی اور فلٹر کر دیا جائے گا سسٹم کو. تو اب اس کا چہرہ سجے گا کس کے سر؟ اگر میں اس وقت جو لوگ دیکھوں تو آرمی چیف صاحب کا ستارہ بھی بڑا اسٹرانگ جا رہا ہے, اور اس وقت وہ جو ان کے سیٹرن اور جوپیٹر کی کنڈیشن ہے, ہو سکتا ہے وہی کوئی تھنک ٹینک ایسا لے آئیں. مجھے نہیں پتا وہ کیا سسٹم بنے گا, لیکن یہ شکر ہے کہ ہمارے ملک کی بچت ہے, ہمارا سروائیول ہے, یہ اللہ کا فضل ہے کہ یہ خبر اچھی ہے. اچھا, سامیہ صاحبہ کو تو آرمی چیف کا ستارہ بڑا اچھا پازیٹیو نظر آ رہا ہے. زنجانی صاحب آپ کو کیسا نظر آ رہا ہے؟ جی بالکل, ان کا ذائچہ جو ہے وہ کافی اسٹرانگ ذائچہ ہے, اور ان کے فیصلے جو ہیں پاکستان کے فیوچر کے حوالے سے بڑے امپورٹنٹ بھی ہیں. اور نہیں, ویسے تو پاکستان میں ہر آرمی چیف کا ستارہ بڑا اسٹرانگ ہوتا ہے. اس کی وجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے, میں آپ کی طرف آ رہی ہوں, ذرا زنجانی صاحب بات مکمل کر لیں. میں بھول جاؤں گی, مشرف صاحب کے بعد یہ دوسرے جنرل ہیں جن کا ذائچہ بہت اسٹرانگ ہے. یہ آپ اچھی خبر سنا رہے ہیں یا کوئی پریشان کن مشرف کے بعد دوسرا ستارہ بڑا اسٹرانگ ہے؟ ماشاءاللہ نہیں لگے گا, یہ نہ ڈریے آپ. اوکے, چلیں ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ, آپ نے یہ وضاحت کر دی. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان جب 1947 میں بنا تھا, پاکستان کا جو فرسٹ ہاؤس ہے وہ ایریز ہے. ایریز کا رولنگ پلانٹ ہے مارس. تو پاکستان کا ذائچہ بیسیکلی جمہوری ذائچہ ہے ہی نہیں. پاکستان کا ذائچہ ہی عسکری ذائچہ ہے, اور اس وجہ سے ہمیشہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا فوج ہے وہ ہمیشہ حاوی ہے اور آگے رہے گی, چاہے بیک ڈور پہ چلے جائیں. ٹھیک ہے, لیکن ہمیشہ, چونکہ پاکستان جس وقت بنا تھا اس وقت کی بنیاد ہی آپ نے ذائچہ ہی عسکری ہے, تو اس کا ہم کیا کر سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اب ایسی آپ کو چلنا پڑے گا, اور اسی بنا کے اوپر پاکستان کے جو ابھی کرنٹ جنرل ہیں ان کا ذائچہ نو ڈاؤٹ بڑا اسٹرانگ ہے. اور 2021 کا سال ایون ان کے لیے بھی ذاتی طور کے اوپر بڑا اہم اور امپورٹنٹ سال ہے, کہ ان کی ذمہ داریوں میں اضافہ دکھائی دیتا ہے, اور اچھی ذمہ داریوں میں اضافہ دکھائی دیتا ہے, جو کہ ہمارے پاکستان کے فیوچر کے لیے بہت مثبت ثابت ہوں گی چیزیں. سامیہ صاحبہ, آپ نے کرونا وائرس کے حوالے سے جواب نہیں دیا. بیفور آئی گو ٹو شرمین صاحبہ, کرونا آپ کو 2021 میں ایکچولی آپ کو یاد ہوگا, بالکل میں وہاں سے بھٹک گئی کیونکہ آپ نے یہ بڑا سیریس سوال اٹھایا ہوا تھا. ایکچولی کرونا مارچ 2020 میں انٹر ہوا, کیونکہ اسٹرالوجی کا سال اسٹرالوجرز ایگری کریں گے کہ مارچ سے شروع ہوتا ہے, جب سورج برج ایریز کے اندر قدم رکھتا ہے. تو میرے رب نے چاہا یہ جو بہار آ رہی ہے مارچ میں, یہ اس کو لے جائے گی, اور سچ مچ بہار کا جھونکا آئے گا, اور اس سے انشاءاللہ ہماری جان چھٹنی شروع ہو جائے گی. ہماری, میں پاکستان کی بالخصوص بات کر رہی ہوں. یہ بہت بہت اچھی خبر ہے. شمین صاحبہ, کرم اللہ کا شکر, تھینک یو فار دس ریلیف کی خبر. شمین صاحبہ, اپوزیشن کے لیے مریم نواز, بلاول بھٹو, مولانا فضل الرحمان, ان کے لیے آپ 2021 کا سال کیسا دیکھ رہی ہیں؟ ہاں, یہ مریم کے لیے اچھا ہے. اچھا, ٹھیک ہے. بلاول ول گو انٹو بیک گراؤنڈ, اور اس کی جو بہن ہے آصفہ, ان کے ستارے بہت بلند ہیں یہ نیکسٹ ایئر, یہ جو اب آنے والا کل سے آج رات انشاءاللہ. اور اس میں ایک ہے یہ آنے والا بلڈ مون 26 مئی کو, اور رنگ آف فائر, ٹھیک ہے, یہ جون میں آنا ہے. تو یہ مئی جون میں ان دونوں کے درمیان کا جو عرصہ ہے وہ بڑا ٹرکی ہے. اس میں یہ جو ہیں ہمارے آرمی چیف باجوہ صاحب, یہ اپنے سارے کارڈز کھیلیں گے. کون سا ٹائم بتا رہی ہیں, کون سا ٹائم ڈیوریشن بتا رہی ہیں؟ یہ بلڈ مون کا 26 مئی سے لے کے اور جون 10 کے درمیان رنگ آف فائر کا جو ٹائم ہے. ٹھیک ہے, یہ دونوں ان کے لیے بڑے اسٹرانگ ہیں, اور اس میں وہ اپنے کارڈز کھیلیں گے پاکستان کو لے کے, اور اس سے پاکستان کا بہت فائدہ ہو جائے گا, ہسٹری میں ان کا نام آئے گا. اور ایک میں پولیٹیکل اسیسینیشن بھی دیکھ رہی ہوں 2021 میں. اللہ نہ کرے, مگر بہت خوفناک خبر سنا رہی ہیں آپ. بس, اور ایک میں کہوں گی کہ یہ جو ہے شاہد خاقان عباسی کو میں پریزیڈنٹ آف پاکستان بنتا دیکھ رہی ہوں. اچھا جی, دیٹس انٹرسٹنگ. اور شہباز شریف صاحب کو میں سی پیک کے اندر آتا ہوا دیکھ رہی ہوں. شہباز شریف کو جیل میں سے باہر آ جائیں گے شہباز شریف آپ کے علم کے مطابق؟ جیل میں سے باہر آئیں گے, اور سی پیک اور چائنا کے ساتھ ان کا بہت ایک اچھے لیول کے اوپر لے کے. اور شاہد خاقان کو آپ پریزیڈنٹ
मतलब नून लीग में से प्रेसिडेंट ये कैसे हो सकता है? अब ये देखें, That's very interesting हिसाब है, अब उस पे situation. आप यकीन करें ना That's करें। very interesting situation. मतलब मरियम के लिए आप कह रही हैं that कि is 2021 quite अच्छा interesting. साल है. 21 अच्छा साल है। इमरान खान को जरा प्रॉब्लम है क्योंकि उनको उनका वो सारे वो इधर उधर हुए हैं, उनके जो जितने भी हाउसेज हैं उनके जो आगे प्लेनेट है, मगर उनको एक चीज है कि जरा रिजॉल्व शो करें तो कहीं ना कहीं वो टिक सकते हैं। ठीक है जी, ज़ंजानी साहब, सामिया साहिबा, शमीन साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं। ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो कुछ अपोजिशन के हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ज़ंजानी साहब, आप क्या देख रहे हैं अपोजिशन के लिए? मरियम नवाज, बिलावल भुट्टो, मौलाना फजलुर रहमान, पॉलिटिकल असैसिनेशन की बात कर दी शमीन साहिबा ने कि 2021 में कोई पॉलिटिकल असैसिनेशन खुदा ना करे कि वो देख रही हैं। और नवाज शरीफ, क्या पाकिस्तान वापस आ सकते हैं 2021? देखिए, नवाज शरीफ साहब का जो जायचा है ना, इस वक्त नवाज शरीफ का जायचा को इतना अच्छा नहीं चल रहा, और ये आज से नहीं है, ये तकरीबन इनकी खराबी का दौर नवंबर 2017 से स्टार्ट हो गया था। हाँ। और तब से ये ज़ेर अताब चल रहे हैं, और मई 2022 तक नवाज शरीफ साहब को अभी रिलीफ जो है वो मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। अगर ये पाकिस्तान आ भी जाते हैं, जो कि अभी नियर फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा, 2021 के अंदर आप यूँ समझ लें कि 10% चांसेस हैं कि शायद ये वापस आएँ, अदरवाइज ये वापस आते हुए ब्लीक चांसेस हैं। ये 2022 से पहले नवाज शरीफ साहब के ऊपर जो सख्तियाँ चल रही हैं वो कम और ख़त्म होती, यानी कि आप अगले इलेक्शन साल से पहले नवाज शरीफ को कोई रिलीफ मिलता हुआ देख रहे हैं? हो सकता है उस वक्त उनको मिल जाए। अभी उस दौर की मेरी वर्किंग नहीं है इनके जायचे की, क्योंकि 2021 की हम बात करेंगे में कुछ अच्छा नहीं है इनके, वो भी नहीं है। और 2022 का आधा साल हेल्थ इनकी जिस तरह से चल रही है ऐसी चलती रहेगी, को बहुत मेजर उसमें खराबी जो है वो नजर नहीं आ रही है। और हेल्थ इम्प्रूवमेंट भी है और बेहतर भी है, सेहत इनकी बिल्कुल ठीक नजर आ रही है इनके जायचे के अंदर। मैं देखूँ दूसरे नंबर पे जहाँ तक शहबाज शरीफ साहब का ताल्लुक है, तो अल्लाह ताला सेहत दे, ज़िंदगी दे नवाज शरीफ साहब को, जब तक उनकी ज़िंदगी है। शहबाज शरीफ साहब कभी भी फ्रंट पे आपको नज़र ही नहीं आएंगे, कभी भी नज़र नहीं आएंगे। वो एक महदूद सूबे तक महदूद रह सकते हैं, लेकिन उससे आगे नहीं नंबर 2, नंबर सेकंड के तौर पे काम करते रहेंगे। सेकेंडली मरियम की जहाँ तक बात की जाए तो मरियम 2023 तक अब भी उसके स्टार्स भी इतने अच्छे नहीं हैं कि 2023 से पहले मरियम को कोई बेहतर चांस, बल्कि कुछ अरसे के बाद आप शायद देखेंगी आफ्टर जून और जुलाई कुछ अरसे के लिए मरियम शायद हट जाएं, साइड पे हो जाएं, या खामोशी इख्तियार कर लें। और जहाँ तक बिलावल का ताल्लुक है, अच्छा, बिलावल का जायचा और शेख रशीद साहब का जायचा बड़ा कॉमन है, दोनों स्कॉर्पियंस हैं, तो दोनों की बड़ी मुवासलत है कि जैसे एक वन मैन शो होता है। इनके अंदर क्वालिटीज़ हैं नो डाउट, जीनियस हैं, जहीन हैं, वो स्कॉर्पियंस होते हैं सारे, और वो शेख साहब भी हैं। तो बिलावल साहब पीपल्स पार्टी के अंदर, बल्कि पीपल्स पार्टी भी थोड़ी सी कम होती हुई दिखाई दे रही है कि कुछ चेहरे जो मेन नज़र आते हैं अभी फ्रंट स्क्रीन पे वो ख़त्म हो जाएंगे और बिलावल प्रोमिनेंट होगा। अभी मेरी बहन ने जिस तरह बात की कि उनकी जो बहन है आसफा, नो डाउट आसफा के प्लैनेट्स की पोजीशन बिलावल से कहीं गुना बेहतर है, लेकिन उनको क्यों चांस नहीं दिया जा रहा, ये उनके अपने फैसले हैं। अगर वो फ्रंट पे आती हैं तो बिलावल से ज़्यादा बेहतर अंदाज में चल सकती हैं और किसी अच्छे मुकाम पे पहुंच सकती हैं जहां इमरान खान मौजूद हैं। ठीक है, अच्छा, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सामिया साहिबा बिल्कुल मिनिस्टर बन सकती हैं। अच्छा, ये चले, आप ये दो ओपिनियंस तो आ गई हैं। सामिया साहिबा, आप क्या कहेंगी नवाज शरीफ के बारे में? मरियम नवाज, बिलावल, मौलाना फजलुर रहमान, आसफा। अच्छा जी, सबसे पहले मैं नवाज शरीफ साहब का बोल दूं कि नवाज शरीफ साहब के 3 बार वजीर आजम बनने की भी पेशगोई की थी, नाअहली की भी की थी, जाने की भी की थी, और सख्त वक्त मेरे हिसाब से उनका खत्म हो चुका हुआ है। पार्टी की बैकबोन रहेंगे 2021 में, मुझे मुल्क में आते हुए नजर नहीं आते, लेकिन अपनी पार्टी की बैकबोन वही रहेंगे, लाइमलाइट में नहीं आएंगे। शहबाज शरीफ साहब 2021 में बाहर भी इंशाल्लाह आ जाएंगे, और 2023 शहबाज शरीफ साहब का मैदान है। अभी भी उनका यहाँ पे इस मुल्क में 3 से 4 लोग हैं जिनका सियासी सितारा गरीदा जी इतना स्ट्रांग है, वो जितने भी सियासी यू टर्न ले लें, सियासी गलतियां कर लें,
पब्लिक में उनकी पॉपुलैरिटी कम नहीं होती। उनमें इमरान खान साहब हैं, Okay. शहबाज शरीफ साहब हैं, मौलाना फजलुर रहमान है, और एक मेरे जहन में एक और नहीं आ रहे अभी। अच्छा, फिर हम चले गए बिलावल साहब के ऊपर। बिलावल साहब जो मैं आज से 5 साल पहले से उनकी फैमिली को ये मशवरा दे रही थी, फिर मैं पर्सनली भी फरियाल जी को कहा कि अगर आप पार्टी की साख को बचाना चाहते हैं, आगे लाना चाहते हैं, तो आप अपनी क्योंकि आसफा का सितारा, यकीन कीजिए, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का रेप्लिका है। वो इतनी ही पावरफुल बन जाएंगी और अगले 2.5 सालों में वो अपने आप को मनवा लेंगी। बिलावल साहब का सियासी सितारा इतना स्ट्रॉन्ग जो है, इस ऐसे नहीं है कि वो लंबा नहीं खेलेंगे। हाँ, शादी के लिए कुछ, जैसे लोग, ये भी सवाल होता है, आपने नहीं किया लेकिन मैं जवाब दे दूं, कि शादी 2021 में अगर कोई खबर आती तो 22 वाला साल शादी का साल है, लेकिन उनका मैरिज हाउस हमारे खान साहब वजीर आजम से ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है, तो 1 से ज्यादा शादियों के इम्कानात मौजूद हैं। मौलाना फजलुर रहमान इस साल बेनिफिशरी रहेंगे अपनी कोशिश की, जो उन्होंने कोशिश की। बेनिफिट क्या मिल सकता है ये मुझे नहीं पता, लेकिन अभी जो है वो सियासत के मैदान में रहेंगे। मुझे तो somehow उन पे कोई केसेस बनते हुए नहीं नजर आते। ठीक है, आई विश कि हमारी ये इंटरेस्टिंग सी और बड़ी इन्फॉर्मेटिव डिस्कशन थोड़ी सी मजीद चल सकती, लेकिन टाइम बिल्कुल प्रोग्राम का मेरे पास ख़त्म हो गया है। मोहम्मद अली ज़ंजानी साहब, सामिया खान साहिबा, शर्मीन महमूद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, और आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। और उम्मीद करते हैं, दुआ करते हैं कि 2021 हर फ़र्द के लिए और तमाम दुनिया के लोगों के लिए एक बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत और खुशियों से भरा हुआ और आसानियों से भरा हुआ साल रहे। हैप्पी न्यू ईयर वंस अगेन। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट ईयर 2021। अल्लाह हाफ़िज़।